गाइस, गुड आफ्टरनून। एक बड़ी बुरी खबर सुनी कि मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे एक हादसे में इंतकाल कर गए। तो इससे एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि जो ज़िंदगी है वो ज़्यादा शॉर्ट है, हमारे पास वक्त बहुत शॉर्ट है। हम सोचते हैं कि हम एक चीज़ आज नहीं करते तो कल कर लेंगे या परसों कर लेंगे। यही सोचते सोचते वक्त इतनी तेज़ी से गुज़र जाता है कि हमें उस चीज़ का एहसास तक नहीं होता हमें, क्योंकि वक्त से कीमती कोई चीज़ भी नहीं है हमारी ज़िंदगी। एक जिस तरह घड़ी की सुई चल रही होती है ना, टिक टिक टिक, तो इसी तरह ही हमारी ज़िंदगी का वक्त गुज़रता जा रहा है। अगर आप ज़िंदगी में कुछ सोचते हैं कि मैंने करना है तो वो आज कर लें, क्योंकि शायद आपको शाम तक भी मौका ना मिले या शायद सुबह भी ना हो। ज़िंदगी इतनी शॉर्ट है। तो इंसान के ड्रीम्स होते हैं, इंसान उन ड्रीम्स को पूरा करना चाहता है, कुछ अचीव करना चाहता है। कुछ लोग जो हैं उनका ड्रीम होता है फार्मिंग करना चाहते हैं। कुछ का ड्रीम होता है कोई बिज़नेस करना, वो बिज़नेस करना चाहते हैं। तो मतलब किसी का ड्रीम होता है कि वो ट्रैवल करे, निकले, और हर इंसान का एक शौक़ होता है, एक ड्रीम होता है। तो मेरे ख़्याल है अभी वो वक्त है उसको पूरा करने का, क्योंकि वक्त ही हमारे पास बहुत कम है। और अगर ज़िंदगी को बदलना भी है तो वो आज ही बदलना पड़ेगा। उसके लिए कल का इंतज़ार नहीं कर सकते कि चलो ठीक है आज नहीं बदल सकते तो कल बदल लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं सुबह 4 बजे उठना चाहता हूँ तो मुझे अपनी रूटीन बदलनी पड़ेगी। अगर मैं 8 बजे उठता हूँ तो 4 बजे 4 घंटे पीछे आना तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। उसके लिए मैं ये करूँगा कि मैं रात को जल्दी सो जाया करूँगा और एक घंटे का डिफरेंस लाता हूँ। पहले 8 बजे उठता था तो 7 बजे, फिर 6 बजे, फिर 5 बजे। कुछ अर्सा आहिस्ता आहिस्ता, एक स्टेप बाय स्टेप अगर आप चीज़ें करते जाएं तो ज़िंदगी में चेंज आ जाता है। नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। सडन चेंज लाना वाकई बहुत मुश्किल होता है। अगर कोई आप सिगरेट पीते हैं, उसकी आदत छोड़ना चाहते हैं तो दिन में 10 सिगरेट्स पीते हैं तो एक कम कर दें। आहिस्ता आहिस्ता चेंज लाते जाएं तो वो चेंज आ जाता है। तो ज़िंदगी भी इसी तरह ही है, इसको हमें बदलना पड़ता है, वक्त के साथ चेंज होना पड़ता है। तो जब आप पेरेंट्स नहीं होते तब आपकी और लाइफ होती है, पेरेंट्स बनने के बाद आपकी और लाइफ होती है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। आप जॉब कर रहे होते हैं, आपकी और लाइफ होती है और रूटीन होती है। आप बिज़नेस करते हैं, आपकी और रूटीन हो जाती है, क्योंकि जॉब जो है वो 9 to 5 है, जो बिज़नेस है वो तो 24 आवर्स है, उसको आपको टाइम देना पड़ता है। वक्त से कीमती कोई चीज़ नहीं है दुनिया में। इस चीज़ का जो वक्त गुज़रता जाता है एहसास होता जाता है। इसलिए सबसे पहले अपनी सेहत को वक्त दें। जो हेल्थ है वही सबसे बड़ी वेल्थ है, क्योंकि हेल्थ के बगैर तो आप कोई काम भी नहीं कर सकते। और जो मेंटल हेल्थ है उस चीज़ की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। जो वाक़यात हो रहे हैं इस तरह के, जो मौलाना तारिक जमील साहब का बेटा था उसको भी डिप्रेशन का मसला था, और ये सिर्फ उनको नहीं, बहुत ज़्यादा लोगों को, हर दूसरे बंदे को जो बंदा है वो डिप्रेशन का मरीज़ है। लेकिन इस चीज़ का हमारे पास अभी तक इतनी अवेयरनेस नहीं है, हम इस चीज़ को इतना सोचते नहीं हैं कि ये कितनी ख़तरनाक चीज़ है, ये कितनी अहम चीज़ है। तो डिप्रेशन का जो हमें इलाज करवाना चाहिए, अपनी मेंटल हेल्थ और फिज़िकल हेल्थ इसको फिट रखना चाहिए। और इसके बाद साथ हमें दूसरे के एक चीज़ का एहसास रखना चाहिए कि वक्त बहुत
کم ہے اور یہ بہت قیمتی ہے، اسے ضائع مت کریں، کیونکہ یہ جب گزر جائے گا پھر ہمیں احساس ہوگا کہ ہم نے کیا کیا ہے۔ اور ایک اور چیز، وقت نے گزرنا ہی گزرنا، وہ ہم سو کے گزار دیں، وہ ہم محنت کر کے گزار دیں، وہ مشقت میں گزار دیں، وہ آسانی میں گزار دیں، تو اس سے بہتر ہے مشقت کر لیں، محنت کر لیں، جو ہیں اپنی فیٹس ان کو برن کر لیں، کیونکہ جتنی زیادہ محنت کریں گے، مشقت کریں گے، وہ بہتر ہے۔ کیونکہ جو حلال کا رزق ہوتا ہے نا، اس کے ایک لقمے کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ جو مشقت سے، محنت سے کمایا جاتا جو رزق ہے نا، محنت سے کمایا ہوا، اس کا مزہ ہی علیحدہ ہوتا ہے، اس کا نشہ ہی اپنا ہوتا ہے۔ جو بیٹھے بیٹھے مل جاتا ہے، آسانی سے مل جاتا ہے، تو اس کی پھر قدر بھی نہیں ہوتی اور اس کا پھر مزہ بھی نہیں آتا۔ تو زندگی میں جو یہ چیزیں ہیں، ان کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ خود کو وقت دینا چاہیے، خود کے وقت کی اہمیت کو جاننا چاہیے، اور تبھی اگر آپ خود ہیلدی نہیں ہوں گے تو آپ اپنی فیملی کا، اپنی سوسائٹی کا بہت کیسے خیال رکھ سکیں گے؟ آپ بہت سارے لوگ آپ پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں، ہم نہیں جانتے، ہم اس چیز کو نہیں سمجھ سکتے کہ کتنے لوگ ہم پہ ڈیپینڈ ہیں۔ تو ہو سکتا ہے جو آپ کی گلی میں فروٹ بیچتا ہے آپ کو، یا سبزی بیچتا ہے، تو وہ شخص بھی آپ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہو کہ شام کو جو میری سبزی بچے گی، مجھے امید ہے یہ جو عورت ہے یا یہ جو شخص ہے میرے سے خرید لے گا اور میں گھر خالی نہیں جاؤں گا، یا یہ بندہ میرے سے لازمی سبزی خریدے گا، اس لیے آج میرے بچے بھوکے نہیں سوئیں گے۔ تو اس کو بھی ایک امید ہوتی ہے۔ تو بڑے لوگوں کو آپ سے امید ہوتی ہے، آپ کے بزنس کی وجہ سے بڑے لوگوں کا جو کاروبار چل رہا ہوتا ہے، آپ کی وجہ سے بڑے لوگوں کا چولہا جل رہا ہوتا ہے، جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ہم ایک کسان ہیں تو ایک فصل اگاتے ہیں، تو اس میں سے جو پرندے کھا رہے ہوتے ہیں، فصل جب پک جاتی ہے تو کتنے پرندوں کو آپ کی وجہ سے، وساطت سے رزق مل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بڑا خوبصورت ایک چکر ہے رزق دینے کا، انسانوں کو ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کر دیا، پرندوں کو ڈیپینڈ کر دیا، اور ساتھ انڈیپینڈنس بھی دے دی سب کو کہ جو مرضی چاہے، اگر ہر بندہ نکل جائے، اپنی مرضی سے رزق کمائے، اپنی مرضی سے کام کرے، اپنے دل سے کام کرے۔ لیکن یہ ہے، کام صرف پیٹ کے لیے نہیں کرنا چاہیے۔ انسان جو کام شوق سے کرتا ہے، محنت سے کرتا ہے، اس میں برکت بھی ہوتی ہے، اس میں زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن اگر عارضی طور پہ کام سمجھ کے کیا جائے، ٹیمپریری، میں نے تو بس دن گزارنا ہے، آج کا دن پورا کرنا ہے، بس جلدی سے کام ختم کروں اور شام ہو جائے، تو وہ کام جو ہے وہ پھر آپ کو ڈپریشن میں آپ کو دھکیل دیتا ہے، آپ کو پریشان کر دیتا ہے۔ تو اگر آپ کام شوق سے کرتے ہیں تو وہ کام جو ہے آپ کو پھر آگے لے جاتا ہے، اور جب پریشانیاں کم ہوں گی، ٹینشنیں کم ہوں گی، تو ڈپریشن نہیں ہوگا، اور آپ کی زندگی کا ایک ٹائم ٹیبل ہوگا، تو اس میں آپ کے روٹین بن جائے گی، آپ آگے ترقی کریں گے، بہتر کریں گے۔ جس طرح وہ کہتے ہیں نا، ایج کے ساتھ ساتھ انسان میں امپرومنٹ آتی ہے، میچورٹی آتی ہے، پھر وہ آنا شروع ہو جائے گی۔ لیکن اگر ہم اس طرح کی چیزوں پہ عمل نہیں کریں گے تو پھر وہ میچورٹی نہیں آئے گی، پھر وہ جس طرح ایج گزرتی جائے گی تو ایک افسوس سا ایک پیدا ہوتا جائے گا کہ میں نے زندگی میں کچھ اچیو نہیں کیا، کچھ کیا نہیں ہے۔ تو لیکن بندہ اگر پھر اینڈ پہ جا کے جو سب سے بڑا افسوس ہوتا ہے نا، کافی بزرگوں سے میں نے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں میں نے خوشی سے زندگی کیوں نہیں گزاری، جو وقت گزارا ہے اسے خوشی سے کیوں نہیں گزارا، اور وہ کام کرتے ہوئے کیوں نہیں گزارا جو مجھے پسند تھا، جن چیزوں سے مجھے پیار تھا، میں نے وہ چیزیں کیوں نہیں کی۔ وہ اینڈ پہ جا کے وہ افسوس رہ جاتا ہے کہ میں نے فضول چیزوں پہ وقت ضائع کیا۔
اس لیے اپنے وقت کی قدر کریں، خوش رہیں، ہیلدی رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔